يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. And when you call on Rasulullah صلى الله عليه وسلم, again you have a line of argument that people try to raise, but he's living. He's living. Prophet ﷺ said that when the prophets die, the earth doesn't eat their body. Okay. Because the earth doesn't eat their body, does it mean they're living? Or this is just a miracle from Allah? Point number one. Point number two, if Rasulullah ﷺ was not dead, then the Sahaba committed a grave crime by burying a man alive. Isn't it? If he wasn't dead, then what are they doing burying him? This is nonsense. This is error. Clear error. The point is that Rasulullah ﷺ is dead. يا حبيبي يا محمد. Yes. حديث yes. صحيح yes. الطبراني and أحمد narrate this hadith, and all the narrators are ثقات. They're all trustworthy, authentic narrators. النبي صلى الله عليه وسلم says this: حياتي خير لكم. My life is good for you. ومماتي خير لكم. And when I pass away is also good for you. تعرض علي أعمالكم. Your deeds will be shown to me. If I see something good, I will thank Allah. And if I see otherwise, I will make istighfar for you. Our deeds, when we struggle, the malaika take these things to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. For a Nabi sallallahu alaihi wasallam, as you all know, is alive by all definitions in barzakh, in the barzakhi life, because ash-shuhada, ash-shaheed is life. لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. The Quran says, do not call them dead, they are alive. When Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Sahih Muslim, open up Sahih Muslim, twice narrated. He says, when I went to Isra, fi al-Isra wal Mi'raj, I passed by Musa kana yusalli fi qabrih. He was standing praying in his grave, Musa alayhi salam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, we don't believe in death as elimination per se. It's movement from one world to the another world, to the next dimension. So our deeds are shown to him sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. And if our deeds are shown to him, he knows what we're suffering, what we're going through. And for that, Al-Quran says, حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ. He worries about you. بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ. He is Ra'uf and Rahim with the believers. But we need to send our salams to him. Because when we send our salams to him, he sends his salam back to you. And you know, when Nabi sallallahu alayhi wa sallam says, وَعَلَيْكَ سَلَامُ, he sends the salam of Allah from him to you. That is a dua from Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam to you. And the dua of Rasulullah is accepted, and you will be saved because of that. When you praise him, you are mentioning Allah and his Prophet, and for that you shall be elevated. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Now when you make this form of prayer, these forms are reported to Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Again, in a sound hadith, a statement, he sallallahu alayhi wa alihi wa sallam explained to us that all your prayers are displayed to me. He sallallahu alayhi wa alihi wa sallam emphasized on Friday as being a special day because it is the feast of all Muslims. On Friday, he sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hears the prayers we send upon him by his own ears, and he answers by his own tongue. Inna inda ra'si malakan yuballighuni as-salata 'alayya min ummati illa yawm al-jum'ati fa inni asma'u bi udhuni wa aruddu bi lisani. There is an angel at my head, Allah assigned an angel at my head
that conveys to me the prayers my ummah send upon me or to me. Except on Fridays, I hear with my own ears and I answer with my own tongue. قال وكيف تسمع يا رسول الله. The Sahaba wondered. They were not stupid. They laid down this question. How would you answer, hear and answer, when you have decayed? قالوا كيف تسمع يا رسول الله وقد أرمت. Because we understand the natural law, they say between brackets, the natural law, we don't have natural laws, we have divine laws. Anyway, the natural laws between brackets, people are buried, people decay. After 10 years, you won't find anything but just a small collection of bones. So how would you hear, how would you answer? He said, Allah made it forbidden for the earth to decay the flesh of prophets. This is something specific, not specific to our beloved prophet, our messenger, the seed of all messengers. This is something that is general to all prophets. All messengers Allah sent. Allah saved their bodies from being decayed or from being eaten by worms in the soil. So he sallallahu alayhi wa sallam is alive. And this is the belief of all Muslims. And you'll be surprised, even Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyyah, two controversial scholars, for example, who disagreed on some issues, on some relationships or aspects of our relationship with Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, never disagreed on this principle. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is alive in his grave. In the words of Ibn al-Qayyim, the student of Ibn Taymiyyah, he says, وَإِجْمَاعُ الْمُسْلِمِينَ عَلَىٰ أَنَّهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حَيٌّ طَرِيٌّ فِي قَبْرِهِ. By consensus of all Muslims, the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, is alive in his grave and his flesh is fresh. حَيٌّ طَرِيٌّ. And his flesh is fresh, he says. No one disagrees on this principle. So can we feel when we visit the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam and give him salam that he hears our salam? He answers our salam? Or living in Indonesia or in Morocco, in the USA or in Scandinavia or South Africa or any part of the world, when you make prayers upon the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, do you feel this connection to him sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, that you're connected to him? He hears you, he answers you. No one, no other human being cares for the believers as much as he sallallahu alayhi wa alihi wa sallam cares for us believers. لم يتركنا الحبيب حتى دومها نخاف الشرك وسائل الشرك هذا افتراء على الله ورسوله يقول الحبيب في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري في نحو 5 أو 6 مواضع من البخاري إني ما أخاف أن تشركوا بعدي وفي بعض روايات البخاري إني والله ما أخاف أن تشركوا بعدي فإذا كان الحريص علينا يقسم أنه لا يخاف علينا الشرك فمن جاءنا بعده يقول نخاف عليكم الشرك نقول دع خوفك لك إن الله لم يخبرنا أنك أنت الحريص علينا لكنه أخبرنا أن سيدنا محمد هو الحريص علينا والحريص علينا قال إني والله ما أخاف أن تشركوا بعدي فكان حالكم يا صحابة رسول الله بعد موته هل فهمتم أن موته انتهاء لحياته لا وعزة المعبود يشتد القحط فيأتي كما أذكر الإمام ابن حجر العسقلاني في فتح الباري في المجلد الثاني في كتاب الاستسقاء ورواه البيهقي والحاكم وابن خزيمة بسند صحيح أن بلال بن الحارث المزني وهو من أصمزني وهو المزني وهو من أصحاب المصطفى جاء إلى قبر رسول الله في سنة مقحطة في عهد عمر ووقف على القبر الشريف وقال يا رسول الله تأمل قال يا رسول الله يا رسول الله لقد هلك الحرث والنسل فاستسقي لأمتك لأنهم يعلمون أنه حي في ضريحه في قبره يسمع صلاة من صلى عليه ويرد السلام على من سلم عليه وهو القائل إن الأنبياء أحياء في قبورهم وهو القائل فيما رواه الإمام مسلم في صحيحه مررت ليلة أسري بي على موسى وهو قائم يصلي في قبره عند الكثيب الأحمر ولو كنتم هناك لأريتكموه
يدلنا على التعلق ب ضروری اور شرط ہے، لیکن ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے۔ اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 154 میں کہا اور فرمایا، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، اللہ کی راہ میں جو لوگ شہید ہوئے ہیں انہیں مردہ مت کہو، انہیں مردہ مت کہو، لیکن آگے سنی، بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ، وہ تو اللہ کے پاس زندہ ہے لیکن تم کو اس کا شعور نہیں ہو کیسے زندہ ہے۔ یہ غائب پہ ایمان۔ دیکھیے کیا فرمایا اللہ رب العزت، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، جو اللہ کی راہ میں مارے گئے مردہ مت کہو۔ اب بھائی ظاہری اعتبار سے تو آدمی شہید ہو گیا، مطلب ختم ہو گیا، پھر اللہ کہہ رہا ہے کہ ان کو مردہ مت کہو، کس معنی میں؟ اس لیے بل احیاء، وہ تو اللہ کے پاس زندہ ہے لیکن ولکن لا تشعرون، تم ہرگز ان کی زندگی کو نہیں سمجھ سکتے لیکن وہ زندہ ہے۔ لیکن حدیث انبیاء اکرام علیہ السلام کو تو بدرجہ اولا یہ پروٹوکول الحمدللہ اس حوالے سے حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 5ویں صدی ہجری میں اہل سنت کے بہت بڑے محدث اور کئی احادیث کی کتابوں کے مؤلف، بلکہ ان سے زیادہ کسی نے احادیث کتابوں میں جمع نہیں کی، آج سے 1000 سال پہلے امام حافظ ابو بکر احمد بن حسین بن علی البیہقی المتوفا 458 ہجری، انہوں نے مستقل ایک کتاب لکھی ہے، 21 احادیث کا مجموعہ، حیات الانبیاء فی قبورہم، نبی اپنی قبروں کے اندر زندہ ہیں، اور اس میں وہ کئی احادیث لے کر آئے، کچھ صحیح بھی ہیں کچھ ضعیف بھی ہیں۔ پہلے نمبر پہ وہی حدیث لے کر آئے جو مسند ابی یعلا میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 3425 نمبر حدیث موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، نبی اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور نمازیں بھی پڑھتے ہیں۔ اور اس کی سپورٹ میں پھر امام بیہقی 7ویں اور 8ویں نمبر پر صحیح مسلم کی 2 حدیثیں لے کر آئے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6156 اور 6157 صحیح مسلم کی، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں نے شب معراج موسیٰ علیہ السلام کو سرخ ٹیلے کے پاس اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ تو امام بیہقی اس کو دلیل کے طور پر لے کر آئے الحمدللہ، اور پھر انہوں نے اس کتاب کو کنکلوڈ کرتے ہوئے اپنا عقیدہ بالکل واضح الفاظ کے اندر لکھ دیا، جس میں کوئی ایمبیگوٹی ہے ہی نہیں، کوئی مشابہ لگ ہی نہیں سکتا، جس کو میں ذرا وہ پنجابی میں کہتا ہوں بالکل ننگی بات انہوں نے کر دی، کوئی ابہام رہی نہیں، کوئی ایمبیگوٹی رہی نہیں اس کتاب کے اینڈ پہ، حیات الانبیاء فی قبورہم امام بیہقی نے۔ اور اسی کو امام ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ المتوفا 852 ہجری، انہوں نے صحیح بخاری کی شرح، جو شعرہ آفاق شرح ہے فتح الباری، اس میں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3441 کی شرح میں بھی اسی کتاب کو دلیل بنایا انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی پر قبروں کے اندر۔ صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3441 اس کی جب شرح لکھی امام ابن حجر عسقلانی نے فتح الباری میں، اس باب وذکر فی الکتاب مریم، اس کے اندر انہوں نے امام بیہقی کی اس کتاب کا حوالہ دیا اور کہا کہ یہی امت کا عقیدہ ہے۔ اب امام بیہقی کے وہ الفاظ جو حیات الانبیاء فی قبورہم میں کنکلوڈنگ الفاظ ہیں ان کے، میں ایگزیکٹ ورڈ بائی ورڈ ان کے الفاظ پڑھنے لگا ہوں، اور یہ صحیح ہے کہ بے شک اللہ جل ثناہ نے انبیاء کرام علیہ السلام پر ان کی روحیں لوٹا دی ہیں، اور اب وہ اپنے پروردگار کے نزدیک شہداء کی طرح زندہ ہیں، ان کی روحیں ان پر لوٹا دی ہیں۔ اب پھر یہی امام بیہقی نے کتاب لکھی ہے عقیدوں کے اوپر، الاعتقاد کے نام سے الگ سے، اس میں بھی انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیپٹر باندھا، اس کی جو فصل تھی دلائل نبوت کے اوپر، اس میں بھی الفاظ یہ لکھے، لفظ بہ لفظ یہ الفاظ ہیں، اور انبیاء کرام علیہ السلام کی روحیں قبض کرنے کے بعد انہی کی طرف لوٹا دی جاتی ہیں، پس وہ شہداء کی طرح اپنے رب کے نزدیک زندہ ہیں۔ ابھی شہداء کی طرح سے مراد یہ نہ سمجھیے گا کہ شہید جس طرح وہ سبز پرندوں کے پیٹ میں ان کی روح ہے، اس طرح نہیں، کی طرح سے مراد اس طرح سمجھ لیں جیسے ہم کہتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہ السلام بھی انسان ہوتے ہیں، لیکن وہ عام انسان نہیں ہوتے، ان کا انسان ہونا اور ہمارے انسان ہونے میں بڑا فرق ہے۔ ہاں لیکن یہ ایک چیز ہے کہ وہ بھی انسان ہم بھی انسان، باقی جو کیفیت اور فضائل تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے۔
تو کی طرح سے مراد ہے کہ جس طرح وہ بھی زندہ یہ بھی زندہ. اور امام صاحب کی کتاب خود ہی بتا رہی ہے حیات الانبیاء فی قبورہم, نبی اپنی قبروں میں زندہ ہے. اس کے اوپر ذرا غور کیجیے. اور یہ قبروں میں زندگی جسمانی بھی ہے اور روحانی. اللہ کے رسول قبر میں زندہ ہے, قرآن حدیث کے روشنی میں جواب دی. ایک روایت ہے ابو نعیم نے حلیۃ الاولیاء میں اس کو ذکر کیا ہے اور دوسرے محدثی نے جس کو ذکر کیا ہے, اور مختلف طرق کی بنا پر بعض محدثی نے جیسے شیخ الالبانی نے اس حدیث کے بارے میں کہا کہ حسن ہے کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون, انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہوتے ہیں نماز پڑھتے ہیں. لیکن یہ جو زندگی ہے یہ برزخی زندگی ہوتی ہے, دنیاوی نہیں. یہ برزخی زندگی ہے, دنیاوی نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں معراج کی رات میں نماز پڑھتے دیکھا تھا. مسلم میں حدیث موجود ہے. انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں, اپنی قبروں میں نماز بھی پڑھتے ہیں. یہ عقیدہ ہے. اس عقیدے پر ہم دلائل دیتے ہیں. حالانکہ اس عقیدے پر اگر بندہ نبوت کے وجود کو سمجھ لے تو دلائل کی حاجت رہتی ہی نہیں ہے. آپ یقین فرمائیں, جب تک پیغمبر کے وجود سمجھ نہ آئے تب دلائل کا احتیاج ہے. نبی کا وجود سمجھ آئے دلائل کی احتیاج ہی نہیں ہے. کیوں؟ اہل و سنت کا نظریہ ہے امتی بھی مٹی سے بنتا ہے, نبی بھی مٹی سے بنتا ہے, نبی الانبیاء بھی مٹی سے بنتا ہے. لیکن امتی جس مٹی سے بنے اس کا نام زمین والی ہے, نبی جس مٹی سے بنے اس کا نام جنت والی ہے, نبی الانبیاء جس مٹی سے بنے اس کا نام جنت الفردوس والی ہے. امتی نبی میں وہ فرق ہے, امتی نبی میں وہ فرق ہے جو زمین والی مٹی اور جنت والی مٹی میں فرق ہے. نبی اور نبی الانبیاء میں وہ فرق ہے جو جنت اور جنت الفردوس کی مٹی میں فرق ہے. جب یہ بات سمجھ آئے کہ نبی کا وجود جنت سے بنتا ہے پھر اشکالات پیدا نہیں ہوتے. کیوں؟ نبی کا وجود جب جنت سے بنا ہے تو جنت کی خاصیات ہیں جو پیغمبر کے اندر بھی موجود ہوں گی. میں ساری خاصیات پہ بات نہیں کرتا. جنت کی خاصیت یہ ہے, میں اور آپ اس مٹی والے زمین والی مٹی سے بنے ہیں, جنت میں جائیں گے تو جنت کی خاصیات منتقل ہو جائیں گی. جنت کی خاصیت یہ ہے کہ جنت کی مٹی پر موت نہیں ہوتی, اس میں حیات ہی حیات ہوتی ہے. جب نبی جنت والی مٹی سے بنا ہے تو پیغمبر کے وجود پر موت آنی چاہیے نہیں. لیکن موت آئی کیوں ہے؟ یہ دنیا کے ماحول کا نتیجہ ہے. ہے جنت والی مٹی, آئی دنیا والی مٹی پہ ہے, تو جنت والی مٹی کا نتیجہ اس پر موت نہیں آنی چاہیے. اور دنیا والی مٹی میں رہنے کی وجہ سے موت آنی چاہیے. انک میت کا وعدہ برحق ہے, کل نفس ذائقۃ الموت کا وعدہ برحق ہے, کل من علیہا فان کا وعدہ برحق ہے. ہم یہ ساری باتیں مانتے ہیں. لیکن جب پیغمبر کا وجود جنت کی مٹی سے بنا ہے تو چاہیے اس وجود پر موت نہ آئے. لیکن موت آئی ہے چونکہ دنیا میں جو ہے. اب اللہ نے پیغمبر کے وجود میں جنت کی خاصیت کا اظہار کیسے کیا ہے؟ قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم ننوتوی نبر اللہ مرقدہ آب حیات میں اس کو یوں سمجھاتے ہیں. فرمایا, بات توجہ سے سمجھنا, جنت کا خاصہ اور جنت کا مزاج یہ ہے اس پر موت نہیں آتی. اگر موت نظر آ بھی جائے تو موت کے اندر حیات رہتی ہے. بالکل اسی طرح کہ جیسے پانی کا خاصہ یہ برودت ہے اور پیٹرول کا خاصہ یہ حرارت ہے. اگر بھڑکتی آگ پہ تم گرم پانی گرا دو آگ بجھ, اگر گرم پانی گرا دو آگ بجھ جاتی ہے. جب آگ بھی گرم ہے پانی بھی گرم ہے, آگ کو بھڑکنا چاہیے. لیکن آگ بجھی کیوں ہے؟ اگرچہ پانی اوپر سے گرم ہے لیکن اندر خاصہ اور مزاج برودت کا ہے, ٹھنڈک کا ہے, اس مزاج کی وجہ سے بجھی ہے. اگر بھڑکتی آگ پہ آپ ٹھنڈا پیٹرول چھڑک دو آگ بھڑک اٹھتی ہے. پیٹرول ٹھنڈا ہے آگ بجھ جانی چاہیے لیکن بھڑکی کیوں؟ پیٹرول کے اندر کے مزاج حرارت کی وجہ سے. پانی اوپر سے گرم بھی ہو اندر مزاج برودت کا ہے. بالکل پیٹرول اوپر سے ٹھنڈا بھی ہو اندر مزاج حرارت کا ہے. پیغمبر کا وجود جنت والا, اوپر موت بھی ہو اندر خاصہ حیات کا ہے. نبی کے ظاہر پہ موت آ بھی جائے تو نبی کے قلب اثر میں حیات رہتی ہے. صلوات والسلام کے حدیث مبارکہ حضرت توجہ سنیے اس بات کو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں اور یہ حدیث مسند یالہ کے اندر ہے. انس بن مالک قال الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون رواہ ابو یعلا فی مسلم وہذا حدیث صحیح. صحیح حدیث میں حضور فرماتے ہیں انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور نمازیں پڑھتے ہیں.
اس پر ایک دلچسپ نقطہ سناؤں. شکا فرماتے ہیں انبیاء قبر میں زندہ ہیں، انبیاء قبر میں احیاء فی قبور مسلون، اور وہ نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں. حضور نے یہ نہیں کہا ان کی روح زندہ، روح تو کافر کی بھی زندہ ہوتی ہے، تشبیہ نہیں دے رہا. انبیاء کی روح تو بہت اعلیٰ ہے، لیکن نفس روح کی اگر بات کی جائے، کرامت و فضیلت انبیاء کی اعلیٰ ہے. روح کی اگر بات کریں کہ جناب روحیں زندہ ہوتی ہیں، تو کافر کی بھی روح بھی اپنی کثافت اور ذلت اور ظلمت کے باوجود زندہ ہوتی ہے. تو انبیاء کی روحیں تو بدرجہ اولا زندہ ہیں. انبیاء اور شہدیا کی کرامت، شہدا کی کرامت یہ کہ ان کے جسم بھی زندہ ہوتا. اور سبب کیا ہے؟ فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُوضَةٌ عَلَيَّ، تمہارا صلاۃ، تمہارا درود و سلام مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قالوا یا رسول اللہ کیف تورد صلاتنا علیک وقد علمت، یا رسول اللہ کیا آپ کے وصال فرما جانے کے بعد بھی؟ انہوں نے اگلا سوال کیا کہ جب آپ کا جسد مبارک قبر انور میں رکھ دیا جائے گا اور آپ وصال فرما جائیں گے، تو کیا تب بھی ہمارا درود آپ پر پیش کیا جائے گا بعد از وصال؟ یہ سوال کیا. اب یہاں ایک اور بات بتا دوں، بحث ہوتی ہے حیات جسمانی اور حیات روحانی کی. حیات جسمانی اور حیات، بعض یہ کہہ سکتے ہیں، یہ بعض احباب اہل علم یوں سوچتے ہیں کہ ہم بھی حضور کو حیات مانتے ہیں مگر آپ کی روح اقدس حیات ہے، روحانی حیات مانتے ہیں، جسمانی حیات نہیں. تو آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ جسمانی حیات پہ دلیل کیا ہے؟ روحانی تو ہم مانتے ہیں، یہ حدیث جسمانی حیات پہ دلیل ہے، روحانی حیات زیر بحث ہی نہیں. اس لیے کہ سوال ہے کیف تورد صلاتنا علیک وقد ارمتا، جب جسد مبارک خاک میں ملا دیا جائے گا، مٹی میں خاک قبر میں رکھ دیا جائے گا، تو کیا تب بھی پیش کیا جائے گا؟ تو روح تو خاک میں نہیں ملائی جاتی، خاک میں تو رکھا ہی جسد جاتا ہے، خاک میں تو رکھا ہی جسد جاتا ہے. اور صحابہ کرام اتنے کم علم تو معاذ اللہ نہیں تھے کہ وہ ان کا یہ عقیدہ ہو کہ وفات کے ساتھ روح بھی مر جاتی ہے، کہ وفات کے ساتھ روح بھی ختم ہو جاتی ہے. یہ صحابہ کرام کا عقیدہ. یہ تو جب یہ پوچھا کہ کیف تورد صلاتنا علیک وقد ارمتا، تو یہ تو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہو سکتا تھا معاذ اللہ کہ وہ روحانی موت کی بات کر رہے ہوں، کہ کیا آپ کی روح روحانی طور پر بھی زندہ ہوں گے. ارمتا کا لفظ خاک میں ملانا، تو روح تو نہیں مٹی میں ملائی جاتی، مٹی میں تو جسم رکھا جاتا ہے. تو سوال ہی حیات جسدی کا کیا، سوال ہی حیات جسمانی کا، حیات جسدی کا ہے، روح کی بحث ہی نہیں ہے، یہاں روح کی بحث ہی نہیں ہے. سوال ہی ہے قد ارمتا، یہ بات یاد رکھو، روح تو ہر مومن کی زندہ ہے، اور احادیث کے ساتھ ہے کہ وفات کے بعد وہ زندہ ہے، اور وہ کہاں مومن کی کہیں جاتی ہے، منافق کی کہیں جاتی ہے، کفار کی کہیں جاتی ہے، میابی کہیں. تو روح تو زیر بحث ہی نہیں ہے خاک کے ساتھ، سوال تو جسم کا ہو رہا ہے. اور آگے جواب واضح کر رہا ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا بلیتا، یقولون بلیتا، یعنی جسد مبارک معاذ اللہ جب خاک میں مل چکا ہوگا، تو تب قالا ان اللہ حرم علی الارض اجساد الانبیاء، وفی روایت ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، ہاں تب بھی تمہارا درود و سلام مجھ پر پیش کیا جائے گا، چونکہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر حرام کر دیا ہے اجساد الانبیاء. اب ارواح الانبیاء نہیں فرمایا، انبیاء کے جسموں کو کھانا زمین پر حرام کر دیا گیا ہے، یعنی انبیاء روحن تو زندہ ہوتے ہی ہیں، باقی مومن بھی ہوتے ہیں، انبیاء جسدن بھی زندہ رہتے ہیں، خاک ان کے اجساد کو نہیں کھا سکتی. تو یہ حیات جسدی کی پر بھی نص سری ہوگی، لہذا تمہارا درود و سلام اسی طرح مجھ پر پیش کیا جائے گا قیامت تک جیسے اب پیش کیا جاتا. رواہ ابو داود و نسائی و ابن ماجہ، اس کو سنن ابی داود میں اور نسائی میں اور ابن ماجہ میں روایت کیا.
اور اس کی تائید میں یہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابو داود اور احمد بن حنبل نے روایت کی، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتی ارد علیہ السلام، کوئی بھی مسلمان مجھ پر سلام بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ نے میری روح مجھ پر واپس لوٹا دی ہوئی ہے، روح بھی توجہ بھی سماعت لوٹا دی ہے، اور میں ہر شخص کے سلام کا خود جواب دیتا ہوں، جواب دیتا ہوں۔ یہ ابو داؤد اور احمد کی، یہ جو لفظ آیا ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتی ارد علی السلام، کوئی بھی مسلمان، یہ ابو داؤد اور احمد کی حدیث۔ پھر یہ حدیث آگے جو پچھلا مضمون بیان کیا نا، ابو داؤد نسائی ابن ماجہ، اس کو ابن ماجہ نے حضرت ابو الدرداء سے بھی روایت کیا، پہلی روایت کی حضرت اوس ابن اوس، اس میں فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، اور اس کو ابن ماجہ نے مفردن الگ بھی روایت کی حضرت ابو الدرداء کی روایت سے، اور اس کے الفاظ ہیں جو میں پہلے بیان کر چکا، اس کے الفاظ ہیں وَإِنَّ أَحَدًا لَنْ يُسَلِّيَ عَلَيَّ إِلَّا أُرِدَتْ عَلَيَّ صَلَاتُهُ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْهَا قَالَ قُلْتُ وَبَعْدَ الْمَوْتِ، پوچھا یا رسول اللہ آپ کے وصال کے بعد بھی ایسا ہوگا؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا قَالَ وَبَعْدَ الْمَوْتِ۔ اب موت کا لفظ جو ہے وہ جسم کے لیے استعمال ہوتا ہے نا، روح پر تو وارد نہیں ہوتی، روح تو جسم سے خارج ہوتی ہے، پھر واپس پلٹ آئے یا نہ آئے یہ بحث الگ ہے، مگر جب موت کی بات کرتے ہیں تو اس کے بعد ادھر ارنتا کا لفظ ہے، خاتم میلاد دونوں چیزیں۔ فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جواب نے تصریح فرما دی کہ اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے۔ اس میں اب کوئی وجہ اشتباہ ہی نہ رہا، کوئی مغالطہ اور التباس کا ہی سبب نہ رہا کہ یہ بحث حیات روحی سے متعلق ہے، یہ بحث ہی ساری حیات جسدی سے ہے، انبیاء کے جسموں کو کھانا زمین پر حرام کر دیا گیا۔ اور پھر جو اگلے الفاظ ہیں آقا علیہ السلام نے فرمایا فَنَبِيُّ اللَّهِ حَيٌّ يُرْزَقُ، بس اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے اور رزق دیا جاتا ہے بعد از وصال، کیا زندہ ہوتا ہے اور بعد از وصال بھی رزق دیا جاتا ہے۔ یہ ساری گفتگو جو آقا نے تصریح فرمائی وہ حیات ہے، تو یعنی مع الروح جسد، روح مع الجسد اور جسد مع الروح، قبر انور میں اسی طرح حیات، بلکہ ولل آخرۃ خیر لک من الاولی، اسی شان کے ساتھ حیات۔ ترجمے نے اشکال ختم کر دیے، الا رد اللہ علیہ روحی، بے شک اللہ نے مجھ پر میری روح لوٹا دی ہوئی ہے۔ سورت توبہ کی آیت میں نام تلاوت کی ہے، اس کا ترجمہ میں وہی کرنا چاہتا ہوں جو میرے مولا علی نے کیا۔ ایک ہوتا ہے نفس، دوسرا ہوتا ہے انفس، شریف اشرف، یہ اشرف اس میں تفضیل ہے، اس طرح انفس اس میں تفضیل ہے۔ میرے مولانا بھائی صاحب کا ترجمہ بھی یہی ہے کہ لقد جاءکم علی تمام عالم انسان سے مخاطب ہے، خاص کر کے مومنین سے مخاطب ہے، اور ساتھ ہمارا لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے پاس میرا رسول آیا، تمہارے پاس میرا رسول آیا، کہاں سے آیا؟ من انفسکم، شریف ترین خاندان، تمہارے پاس میرا رسول آیا، کہاں سے آیا؟ نفیس پاس میرا رسول آیا، شریف ترین خاندان، عزیز علیہ ما انتم،
اور جب تمہیں کوئی تکلیف ہوتی ہے تو دکھ میرے رسول کو ہوتا ہے، جب تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو دکھ میرے رسول کو ہوتا ہے، ہوتا تھا نہیں ہوتا ہے۔ میں مسلمان بھائیوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں، بتاؤ کلا کیا مر عزیز الرحمان، تم جب تمہیں کوئی تکلیف ہوتی ہے تو دکھ میرے رسول کو ہوتا ہے، ہوتا ہے۔ حریص لگے تمہاری بھلائی کے لیے بے انتہا خواہش مند ہے، تمہاری بھلائی کے لیے بے انتہا خواہش مند ہے۔ بالمومنین رؤوف رحیم، اور خاص کر کے مومنین پر شفیق ہے، مہربان ہے، تھا نہیں ہے۔ میرے دوستوں میرے پاس بتاؤ، یا تو کہو کہ قرآن مر گیا، اور رسول نے فرمایا، موسوم نے فرمایا کہ القرآن حی لا یموت، قرآن زندہ ہے نہ مرتا ہے نہ مرے گا، قرآن زندہ ہے نہ مرتا ہے نہ مرے گا۔ اب جو دنیا کہتی ہے کہ رسول مر گیا، اب میڈیا پر آ رہے ہیں، میڈیا پر مسلمان تقریر کہے کہ رسول مر گیا، جب تھا تو تھا، جب تھا تو تھا، تو قرآن جب تھا تو تھا۔ جب میں کوئی تکلیف ہوتی ہے تو دکھ میں رسول کو ہوتا ہے، ہوتا ہے۔ پتا چلا یا تو کہ دنیا میں کوئی مومن ہی نہیں، بھائی ہمیں نہ مانو، کوئی تو مومن ہے۔ اور جہاں بھی رسول نے اللہ کو، جہاں بھی مومن کو تکلیف ہوتی ہے تو دکھ میں رسول کو ہوتا ہے۔ پتا چلا میرا رسول ابھی بھی زندہ ہے، میں رسول حاضر نہ